آج میں دعا کے لیے جا رہا ہوں, اور دعا کے لیے پاکستانی پیپلز کے لیے آن ارائیول ویزا ہے, مگر اس کی کچھ ریکوائرمنٹس ہیں. ریکوائرمنٹ میں سب سے پہلے یہ ہوٹل بکنگ آپ کو چاہیے ہوگی, اس کے بعد آپ کو ریٹرن ٹکٹ چاہیے ہوگا آپ کو. میرا اصل میں پلاننگ ہے کچھ آگے جانے کی, پاکستان سے میں جا رہا ہوں دوحہ, اور دوحہ سے میں پھر آگے جاؤں گا استنبول, اور استنبول سے میں جاؤں گا آگے تقریب. تو میں میرا سارا سامان جو ہے وہ بک ہو چکا ہے, اور بہت مشکل سے میں نے یہ آن ارائیول ویزا لیا ہے. یہ بہت مشکل ٹاسک ہے پاکستان سے اسپیشلی, وہاں پہ شاید مجھے اتنی تکلیف نہ ہو لینے میں ویزا, مگر یہاں پہ پاکستان سے نکلنے کے لیے بہت مجھے تکلیف ہوئی ہے, کیونکہ ادھر سوالات بہت زیادہ ہیں. ایسا کہ ان کا رائٹ نہیں بنتا, ان کا جسٹ کام ہے کہ جسٹ چیک کریں میری ہوٹل بکنگ ہے, ریٹرن ٹکٹ ہے, اور میرے پاس کیا انف منی ہے. مطلب پاکستانی ریستوران 2.5 لاکھ روپیہ میں نے نا شو کرنا ہوتا ہے, اس کے ساتھ ویزا ہم لے سکیں آن ارائیول. تو اگر آپ کے پاس ڈیبٹ کارڈ ہے یا کریڈٹ کارڈ ہے تو آپ وہ بھی شو کر سکتے ہیں, وہ ایکویلنٹ چیز ہیں. یہ میرا بورڈنگ ہے, اور اب میں آگے کے لیے بکنگ کر رہا ہوں. پولیو ویکسینیشن سرٹیفکیٹ آپ کو لازم چاہیے, وہ آپ کو ویسے ایئرپورٹ پہ مل جاتے ہیں اگر آپ لیں گے, فری ہے, فری آف کاسٹ ہے. اور دیکھتے ہیں آپ, اللہ خیر کرے, چلتے ہیں آگے کی طرف. آپ کو ویو دکھاتا ہوں اسلام آباد ایئرپورٹ. یہ اسلام آباد ایئرپورٹ ہے جہاں سے میں فلائی کر رہا ہوں. وہ سامنے وہاں سے امیگریشن ہوتی ہے کلیئرنس, اور یہ ٹی آئی اے اور امریٹس کھڑا ہوا ہے جہاز, اور یہ ہے قطر ایئر لائن کا. اچھا, قطر ایئر لائن کا ہی ٹکٹ چاہیے آپ کو, کنفرم ٹکٹ, تو تب جا کے آپ کو ویزا آن ارائیول ملتا ہے. اب چلتے ہیں نیچے کی طرف. جہاں سے میں نے جہاز کے لیے بیٹھا ہے, آج بہت اچھا موسم ہے, اسلام آباد میں بارش ہو رہی ہے,